अस्सलाम वालेकुम व्यूवर। एक मिर्ज़ा गालिब के शेर से शुरू करता हूँ। हम तस्लीम करते हैं हमें फ़ुर्सत नहीं मिलती, मगर जब याद करते हैं तो ज़माना भूल जाते हैं। शुक्रिया मिर्ज़ा गालिब। ये मैंने अपनी एक पहले भी वीडियो में कहा था कि मार्च में मार्च नहीं होगा, यानी मार्च से पहले ये मैंने कहा था कि मार्च में मार्च नहीं होगा, क्योंकि जो जो इनके बयानात आ रहे थे उसके मद्देनज़र रखते हुए ये मालूम हो रहा था कि ये कब हंडिया जो है वो चौराहे पे फूट जाएगी। और मैंने उस टाइम भी ये कहा था कि ये मार्च के महीने में मार्च की बात कर रहे हैं, और जब मार्च गुज़र जाएगा तो ये कहेंगे कि मई आ गया है, अप्रैल आ गया है, सॉरी अप्रैल आ गया है। और अप्रैल में ये 1 अप्रैल को ये मार्च का बहाना ये करके टाल देंगे कि हमने तो अप्रैल फूल के लिए कहा हुआ था कि मार्च में मार्च करेंगे। अप्रैल फूल है, आज अप्रैल फूल है, फूल मनाओ। हमने आवाम को भी फूल ही मनाया है, बेवकूफ़ बनाया है। मेड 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 इनके पुराने जो है वादे। बिलावल ने कहा था कि मैं लात मार के हुकूमत को गिरा दूंगा। हमें समझ नहीं आ रही कि भाई ये कोई मट्टी की दीवार है, ये कोई प्लास्टिक का जो है ना वो इसमें कोई घेरा किया हुआ है कि प्लास्टिक में आप लात मारेंगे तो वो टूट जाएगी और वो उधड़ जाएगी या फट जाएगी। ये हुकूमत होती है, और हुकूमत चाहे वो अंधी हो, काणी हो, नवाज शरीफ और जरदारी जैसों के हाथ में आ जाए, और अगर इवन के मुशर्रफ के हाथ में भी आ जाए तो वो भी इसको जो है ना संभाल लेता है और किसी की ज़रूरत नहीं होती। आप सबसे बद दौर जो है ना, बदतर जो दौर था वो याहिया ख़ान का था। आप उस दौर का भी देख लें कि किसी की हिम्मत नहीं होती थी कि जल्दी जल्दी वो ये कहे कि मैं हुकूमत को अभी लात मार के गिरा दूंगा। ये ऐसा कभी नहीं होता, हुकूमतें हुकूमतें ही होती हैं। अब इन दिनों में आपने देख ही लिया कि वो ये जो इनकी हंडिया चढ़ी हुई थी पीडीएम की, वो चौराहे पे फूट गई है। और अब यही अपने फफोले जो हैं वो उस पे हाथ रखते हैं तो दुखते हैं, तो दूसरे पे इल्ज़ाम लगा देते हैं। ये इनके अपने ही पैदा किए हुए हैं। यही बिलावल था जो जरदारी और मरियम मिल के मीटिंग करते थे कि हम जो है वो इस हुकूमत को चलता करेंगे। भाई चलता करें, ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन किसी आइनी तरीके से, किसी कानूनी तरीके से। असम्बली में आप लोग बैठने के काबिल नहीं रहे। असम्बली में आते हैं तो आपकी बात नहीं निकलती। असम्बली में आप कोई तरीक़ाकार नहीं अपनाते। तरीक़ाकार अपनाएं, आवाम को बताएं और कानून साजी करें। उसमें जो जो सही रास्ता है उसे इख्तियार करें। आवाम आपको कुछ भी नहीं कहेगी। आवाम इस मसले में कभी नहीं आएगी कि कौन सी हुकूमत है और कौन सी नहीं। आवाम को तो 4 टाइम सुकून चाहिए कि उन्हें 4 पहर जो है वो सुकून की नींद मिल जाए, उनके लिए यही इनफ है। उन्हें कोई गर्ज नहीं कि मरियम आएगी, नवाज शरीफ आएगा, नत्थू आएगा, फत्तू आएगा, जो भी आए, नो वरी। आपको पता है कि जरदारी ने एक दफ़ा कहा था कि तुम 3 साल के लिए आते हो और हमने सदा रहना है। सदा तो अल्लाह की ज़ात रहने वाली है। इंसान जब मगरूर करने लगता है ना, तो अल्लाह ताला को वो पसंद नहीं होता, क्योंकि अल्लाह ताला इस चीज़ को पसंद करता है कि तुम्हारे में आजिज़ी है और मेरी मखलूक की खिदमत करने का जज्बा है, तो अल्लाह ताला तुम्हारी हेल्प करता है। वरना अदरवाइज़ तुम अपनी ज़ात के लिए सिर्फ सोचते हो तो अल्लाह ताला रुसवा और जलील करता है, जैसा कि नज़र आ रहा है आवाम को। गो के इन लोगों ने जो कोई कारनामे किए थे और जो ये कर रहे हैं वो उससे तो हर आदमी समझता है, लेकिन क्योंकि ये शातिर हैं और आवाम को इन्होंने शऊर और अखलाकियात नहीं दी, जिसकी वजह से आवाम जो है वो
وہ اس چیز کو سمجھ. آج میں کسی کو یہ بھی سمجھانا شروع کروں کہ نہیں یہ دیکھو یہ انہوں نے 30 سال پہلے یہ کیا تھا، انہوں نے 20 سال پہلے یہ کیا تھا. عوام ہماری اتنی اچھی ہے، بہت ہی اچھی ہے. وہ کہتے ہیں نہیں ہمیں آج روٹی چاہیے، ہمیں آج مہنگائی سے جو ہے نا جان چھوٹنی چاہیے. یعنی وہ جس نے گھر تباہ کر دیا، جس نے گھر کو لوٹ لیا، جس نے گھر کے لیے کوئی لکڑی تک نہیں چھوڑی کہ اس کی چھت بھی جو ہے نا اس کو کور کرے اور ٹپکتا ہوا جو ہے نا وہ چھوڑ کے چلا گیا. تو اس کے لیے آپ ایک عام گھر کی مثال لے لیں. ایک عام آدمی اگر اس کے والدین نے اس گھر کو اجاڑ دیا ہے تو اس کی اولاد جو ہے نا اس کو گھر کو بھی بناتے 20 سال لگ جاتے ہیں. 20 سال. اور میں نے تو پہلے بھی ایک دفعہ کہا تھا کہ کم سے کم آج پہلے دن سے سٹارٹ کریں قوم کو سبق دینا اور انہیں سدھارنے کا اور انہیں تعلیم یافتہ ہونے کا. تو 15 سال لگتے ہیں. ایک بچہ 5th سے کالج سے ایجوکیشن سے سروس تک آنے میں 15 سال لگتے ہیں. اور 15 سال بعد وہ بچہ جو ہے آپ کا بالکل نیٹ اینڈ کلین ہوگا. کیوں کہ اس کو آپ نے گھر سے اسکول اور کالج تک خود ڈراپ کیا اور خود لے کے آئے ہیں. اسے کوئی رستہ نہیں بتایا کہ بیٹا مفت کیسے سفر کرنا ہے، بے ایمانی کیسے کرنی ہے، ٹکٹ کیسے بچانا ہے. یہ کوئی ایسا آپ نے اسے عمل نہیں کرنے دیا. اب اس کا مائنڈ جو ہے وہ بالکل اچھا ہوگا. وہ جب کسی جاب میں بیٹھے گا تو وہ ویسے ہی امپلیمنٹ کرے گا جیسا آپ نے اس کو تربیت دی ہوئی ہے. 15 سال کسی کو تربیت دیں گے تو وہ اس قابل ہو جائے گا کہ اس کی سوچ اور اس کا دماغ جو ہے وہ فریش ہو چکا ہوگا اور وہ کہے گا ہاں بھائی بے ایمانی ہوتی ہے، میں پال ہی گیا ہوں نا، میرے ماں باپ نے مجھے پال لیا ہے. تو جب قوم میں یہ چیزیں آ جائیں گی تو پھر جا کے بے ایمانی، فراڈ، یہ چیزیں ختم ہوں گی. آج تو پہلے دن سے آپ اسکول سے بچے کو گھر سے اسکول بھیجتے ہیں تو آپ اس کو صرف یہ کہتے ہیں یہ لو بیٹا ٹکٹ، پیسے یہ تمہارے لنچ کے ہیں. اب وہ لنچ بھی سوچتا ہے کہ یار میں دوستوں سے کھا لوں، اور پھر بعد میں جو ہے وہ گاڑی کا کرایہ وہ نہیں دیتا، کنڈکٹر کو، بس والے کو نہیں دیتا، اس لیے کہ یار میں دھونس جماؤں گا، میں کالج کا اسٹوڈنٹ ہوں تو مجھے یہ کیا کریں گے، ہم 10 لڑکے ہیں. اب وہ تو بیچارہ اکیلا کنڈکٹر اور ایک ڈرائیور کیا کرے گا کسی کا. ان بچوں کی وہیں سے عادت پڑ جاتی ہے کہ ہم نے چوری کرنی ہے، بے ایمانی کرنی ہے، پیسے بچانے ہیں، ہمیں روکنے والا کوئی نہیں. جب انہیں وہاں سے تربیت مل رہی ہے، ابھی وہ اسکول گوئنگ، کالج گوئنگ ہیں، اور انہیں تربیت یہ مل رہی ہے کہ تم خرچ کرو یا نہ کرو تمہیں روکنے والا کوئی نہیں، دھونس چلے گا. پھر وہ جب وہ نوکریاں کریں گے تب بھی وہ دھونس ہی چلائیں گے. تو آپ خود بتائیں کہ وہ قوم کب ترقی کرے گی جو آج یا کل تک اپنی قوم کو اچھے رستے پہ نہیں لگانا چاہتی. یہی حال ہے ہمارے پورے معاشرے کا، ایک نہیں پورے کا. اگر کسی نے تیل ڈلوانا ہے تو وہاں پہ بے ایمانی، اگر کسی نے کھانا لینے کے لیے جانا ہے وہاں بے ایمانی، اگر کسی نے کوئی سفر کرنا ہے لائن میں لگنا ہے وہاں بے ایمانی. یعنی مجھے پہلے آگے جانے دو اور جھوٹ بول کے اپنا کام نکالنا. یہ ہماری عوام میں بہت پنپ چکا ہے اور اس کو چاہیے ہمیں کوشش کریں کہ ہم ان چیزوں سے جتنا بھی، لیکن یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ تعلیم کے بعد آئیں گی. بغیر تعلیم کے یا آپ تدریس کا کوئی ذریعہ نہیں اپنائیں گے. کوئی ضروری نہیں کہ کوئی کالج نہیں گیا تو اس کے لیے یہ مشکل کام ہے. اس کو بھی سوسائٹی میں بٹھائیں. جب سوسائٹی میں بیٹھے گا، ان اچھے لوگوں میں بیٹھے گا، اسے سمجھ آئے گی کہ سوسائٹی کس طرف جا رہی ہے ہماری. یہ چیزیں گورنمنٹ کا کام ہے ان پہ امپلیمنٹ کروانا، اور ان کو ایسے تدریسی جو ہے نا مراکز جو ہے نا وہ بنائے جائیں جس میں ان لوگوں کو بھی تربیت دی جائے کہ جو اب اس ٹائم کہیں کہ اب ہم نے پڑھنے کا ہمارا ٹائم نہیں رہا، لیکن انہیں سیکھنے کا ٹائم تو ہے نا. وہ چلو اپنے لیے نہیں صحیح، اپنے بچوں کے لیے تو کم سے کم سوچیں نا کہ فیوچر میں ہمارے بچے. ہر آدمی کہتا ہے کہ بھئی اس ملک میں رکھا گیا ہے، ایون کہ پاکستان کے لیے کہتے ہیں کہ اس میں رکھا گیا ہے، اور ہر آدمی جو ہے نا وہ باہر بھاگنے کی کوشش کرتا ہے. کیوں بھاگتا ہے؟ کیونکہ اسے وہاں پہ کوئی چیز نظر نہیں آ رہی، کوئی پنپنے نہیں دے رہا اس چیز کو. بہرحال ایسی بہت سی باتیں ہوں گی جو میں پھر بھی کرتا رہوں گا گائے بگائے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.